معاشرے میں مشہور ہے. فیشن آئیڈیل کیونکہ فیشنیبل ایکٹریسز وغیرہ جو ہوتے ہیں, جو فلمی اداکار وغیرہ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ سب سے زیادہ سائبر بولنگ رپورٹ کی گئی ہے. ان لوگوں نے رپورٹ کیا باقاعدہ کہ ہمارے لیے الگ سے قانون بنایا جائے کہ ہمیں کیوں تنگ کیا جاتا ہے. یہ بات ہے نا زبان پہ, جب آپ رستے پر باغی کے رستے پہ جب آپ چل نکلے ہیں تو منزل مطلب پھر تباہی ہی ہے. ایسا تو نہیں ہے نا کہ بھائی بتا کچرا کٹی کی طرف جا رہا ہو یا کچرا کٹی کے پاس جب کھڑا ہو جائے بولے مجھے جو ہے وہ بہت پیاری پہلے خوشبو آئی, پیاری پہلے خوشبو تو نہیں آیا کہ کڑی کے پاس کچرا کڑی کے پاس جب کچرا پھینکا ہوا ہے وہاں سے پھر بدبو ہی آتی ہے. تو ہم اپنے آپ کو اللہ رسول کی نافرمانی سے بچائیں اور ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جو ہمارے دین متین کی تعلیمات کے خلاف ہے, ورنہ پھر بعد میں زبان پہ دیکھا یہی جاتا ہے کہ وہی لوگ جو دوست ہوتے ہیں, وہی لوگ جو فرینڈ ہوتے ہیں, انہوں نے انہیں کے پھیلائے ہوئے جال کے اندر بندہ جو ہے وہ ٹریپ ہو چکا ہوتا ہے. یہاں تک بھی باتیں جو ہے وہ زبان پہ معاشرے کے اندر آئی کہ دوستوں نے مل کر ایک دوست کو جو ہے وہ اغوا کیا. یعنی پہلے کیا کی اس کے ساتھ لڑکی کے ساتھ کیا کیا, اس سے دوستی کی, دوستی کرنے کے بعد اس کو کیا کر لیا, اس کو اغوا کر لیا, اغوا کرنے کے بعد اس کے باپ سے دامان لے لیا, دامان لینے کے بعد اب اس لڑکے نے کیا کیا, اس نے ان میں سے ایک بندے کو پہچان لیا اور اس نے کہا کہ میں نے تمہیں پہچان لیا تم کون ہو. ادھر اس نے کہا کہ میں نے تمہیں پہچان لیا تم کون ہو کر اس نے گولی مار دی اور وہ بچہ جہاں مر گیا. اچھا اب تک وہ چلا معاملہ آگے, جب تفتیش شروع ہوئی تو پتا نہیں چلا کہ وہ فرینڈ جو اس کے باپ کے پاس بیٹھا ہوا آ رہا ہے جا رہا ہے چیزیں دیکھ رہا ہے کر رہا ہے, وہ فرینڈ ہی یہ سارا کام کرانے کے اندر کیا تھا انوالو تھا. تو پنجاب میں کہتے ہیں یار نے یار پر بات کرے کس طرح کی باتیں بھی کی جاتی ہیں. تو یہ بالکل بھی اس رستے پر اس جگہ پر نہ چلے جو اللہ رسول کی نافرمانی والا ہو. ایسے لوگوں سے اپنے میل ملاپ تعلقات ہم نہ بنائیں جو اللہ رسول کی نافرمانی والے رستے پر چل رہے ہیں. یہ سب ہم چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے نا. صبح میں بلیک میل بھی نہیں, مجھے کوئی بندہ اللہ کی نامت سے بلیک میل نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے پتا ہے اپنا کیا مجھے کیا بلیک میل کرے گا, کس بات کی بلیک میل بنائے گا کوئی نہیں سکتا. اللہ اللہ پاک کا بدل ہے, رحمت ہے, اس کا درد ہے, بدل ہے. ہمیں تو ہمیں چھپ کے بات کروں گا, تھوڑا سا انڈر کور رہے گی لیکن بات نہیں ہے. یہ کچھ عرصہ سے ہم نے پاکستان میں دیکھا اور مدنی چینل کے اوپر بھی دعا مانگی, میرے رسول سے بھی دعا مانگی تھی. قصور میں واقعہ ہوا تھا, نتی بچی تھی زینب آپ کو یاد ہوگا, اور بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوا. امیر رسول سے بھی دعا منگوائی اور یہ کہا کہ ہر طرح سے گندا کام ہوا, پہلے بچی کو اغوا کرنا, پھر اس کے ساتھ گندا کام کرنا, پھر اس کو مار دینا, یہ تین گناہ اس نے کیے اس بندے نے. اور پھر امیر رسول نے یہ فرمایا اور احتیاطی تدابیر بتائی, اور پھر سوشل میڈیا کے اوپر ماشاء اللہ اس کے بڑے کلپس چلائے گئے کہ اپنے بچوں کو کس طرح سے لٹریٹ کرنا ہے. وہاں پر ایک بڑے آرٹیکل پڑا تھا کہ یہ جو وبا ہے بچوں کے ساتھ کس طرح کا گندا کام کرنے کی, یہ تو پوری دنیا میں ہے اور پوری دنیا کے اندر ایسے پیڈو فائلس کو کہا جاتا ہے, یہ ذہن کے لوگ موجود ہوتے ہیں اور یہ کا جو ہے بہت شدید جرم سمجھا جاتا ہے. اور ایسے لوگ اگر انٹرنیٹ پر اس قسم کی کوئی بات سرچ کرتے پائے جائیں تو یہ میں مدنی چینل کے ناظرین کو بتا دوں کہ آپ کو پتا نہیں ہوگا اگر کوئی بندہ اس قسم کے کام میں ملوث ہے. اگر آپ نے انٹرنیٹ پر سرچ کیا ایسی کہ بچوں کے حوالے سے تو عالمی ادارے آپ کے گھر آ سکتے ہیں پکڑنے کے لیے. ایسے ہوئے ہوا کیا کہ جب یہ خاص طور پہ بچوں کو نشانہ بنانے کے لیے سرچ کی گئی تو ایسی کچھ سیکورٹی سروسز بنی ہیں تو عالمی طور پہ آپ کے ملک میں سیکورٹی ایجنسی سے رابطہ کرتے ہیں اور وہ پکڑ لیتے ہیں. تو اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ یہ بڑی غلط حرکت ہے. اور عام طور پہ جب ایسے واقعات میں سطح کی واردات ہوتی ہیں تو وہ واردات ریلیٹ کرتی ہیں قریبی رشتے دار سے یا قریبی کسی دوست سے کہ وہ باپ کا دوست تھا یا بھائی کا دوست تھا, اور وہ مانتا اس لیے ہے کہ وہ پکڑا نہ جائے, کہ اس کو پہچان لیا جاتا ہے, جس آپ نے فرمایا کہ پہچان لیا جاتا ہے. یہ جو شریعت کے تقاضے ہیں نا, میں آپ کی بات سنوں گا لوگوں کے پاس عزت نہیں ہوتی لیکن عزت ہو نہ ہو عزت تو ہے. یہ جو شریعت نے دیگر بھاگی کا پردہ رکھا اور شریعت نے جو یہ اس طریقے سے والد کا کوئی دوست آ رہا ہے تو اب ویٹنگ بڑی ہے.